أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستو ہم آج آپ کو بلیچ کریم بنا کر دکھاتے ہیں اور اس کا لگانا اور اس کے فائدے کہ اس بلیچ کریم سے آپ کتنے فائدے حاصل کر سکتے ہیں یہ آپ گھر پر خود تیار کریں بہت ہی آسان ہے اور ایسا زبردست طریقہ ہے کہ جلد سفید کرنا اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے دراصل ایک نیچرل بلیچ کریم ہے یہ چھائیوں داغ دبوں کو دور کرے گی یہ آپ کے چہرے کو بہت گورا اور خوبصورت اور صاف و شفاف بنا دے گی چہرے پر جتنی بھی ایکنی پمپل یا سپوٹ ہوں گے انشاءاللہ وہ بھی ریمیو ہو جائیں گے اس ریمیڈی کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ایک صاف پیالی لیں اس میں ایک چمچ ٹماٹر کے چھوٹے ٹکڑے لیں لال ٹماٹر لے کر دھو لیں سب سے پہلے اور اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر ڈالیں پھر ایک چمچ آلو کے ٹکڑے ڈال دیں آلو دھو کر چھیل کر اس کے چھوٹے کیوبز بنا لیں اور پھر اس کو بھی اس میں شامل کر لیں ایک چمچ سنگترے کے ٹکڑے چھلکے سمیت ڈالیں یعنی اس کو چھلکے کے ساتھ ہی آپ نے کاٹنا ہے کتر لیں ان تینوں چیزوں میں بلیچنگ پراپرٹیز موجود ہوتی ہیں یہ چہرے کے لیے بے انتہا مفید ہوتے ہیں یہ وٹامن سی سے بھرپور ہوتے ہیں یہ آپ کے چہرے کا جو کالا پن ہے وہ ختم کر کے چہرے کو آپ کا نکھار دیں گے یہ وٹامن سی سے بھرپور ہوتی ہیں دوستو ان تینوں چیزوں کو آپ گرینڈر کر لیں اب یہ پیسٹ تیار ہو جائے گا اس کے بعد اس میں ایک بڑا چمچ لال مسور کی دال کا پاؤڈر بنا کر ڈال دیں لال مسور کی دال کو پیس لیں یہ ٹوٹل اسکن وائٹ اجزاء ہیں یہ چھائیاں بھی ختم کرتی ہیں اب اس میں ایک چمچ آٹا ڈال لیں جو آٹا گھر میں موجود ہوتا ہے یعنی بازاری سفید آٹا نہ ہو بلکہ وہ دیسی آٹا ہو یعنی جو چکی میں پسا ہوا ہو وہی آٹا لیں گے آپ اس میں موجود وٹامن سکن کی بہت اچھی طرح نشوونما کرتے ہیں اب ان تمام اجزاء کو اچھی طرح سے مکس کر لیں اب یہ ایک نیچرل طریقے سے بنی سکن وائٹننگ بلیچ کریم تیار ہے اب اس پیسٹ کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو ہلکا سا مساج کریں اس کو ہلکا سا اپنے چہرے پر لگائیں اگر آپ کو پیسٹ بہت گاڑھا لگے تو اس میں تھوڑا سا پانی شامل کر لیں اس کو ایسا بنایا جائے کہ چہرے پر لگے تو اس میں ذرا سا پانی شامل کر لیں اس کو ایسا بنائیں کہ چہرے پر لگ جائے یعنی نہ زیادہ نرم ہو اور نہ ہی گاڑھا ایک سنگترے کا چھلکا لے لیں اس سے اپنے چہرے کو دوبارہ ایک منٹ تک مساج کریں پہلے آپ نے مکسچر سے مساج کیا تھا اب سنگترے کے چھلکے سے مساج کریں پھر اپنے چہرے کو 15 سے 20 منٹ تک چھوڑ دیں 15 سے 20 منٹ کے بعد اپنے چہرے کو صاف پانی سے دھو لیں آپ دیکھیں گے کہ کتنا زبردست رزلٹ آئے گا جلد کتنی چمک رہی ہوگی رنگ کتنا گورا ہوگا اس ریمیڈی کو آپ نے 10 دن میں ایک بار لازمی استعمال کرنا ہے صرف ایک بار استعمال کرنے سے ہی آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ کا رنگ و روپ آ جائے گا اور آپ کو بہت ہی اچھا لگے گا امید ہے ہماری یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو شیئر لازمی کریں تاکہ دیگر دوستوں کو بھی فائدہ پہنچ سکے یا ان کے گھروں میں ایسا کوئی مسئلہ ہو جو بازاری کریموں کا بھی استعمال ہو لیکن رزلٹ نہ آ رہا ہو تو ان کو امید ہے کہ یہ رزلٹ ملنے پر انتہائی خوشی بھی ہوگی اور مجھ کو بھی دعاؤں میں اپنے یاد رکھیں سارے دس اجازت چاہتا ہوں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ